الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تاریخ میں فتح مکہ کے حوالے سے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی ایک خواب کا ذکر ملتا ہے. چنانچہ بیان ہوا ہے کہ حضرت ابوبکر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا خواب بیان کرتے ہوئے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے خواب دکھایا گیا ہے اور میں نے خواب میں آپ کو دیکھا کہ ہم مکے کے قریب ہو گئے ہیں، بس ایک کتیا بھونکتے ہوئے ہماری طرف آئی، پھر جب ہم اس کے قریب ہوئے تو وہ پشت کے بل لیٹ گئی اور اس سے دودھ بہنے لگا. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا شر دور ہو گیا اور نفع قریب ہو گیا، وہ تمہاری قرابت داری کا واسطہ دے کر تمہاری پناہ میں آئیں گے اور تم ان میں سے بعض سے ملنے والے ہو. یہ تعبیر فرمائی آنسر نے. بس آپ نے فرمایا کہ بس اگر تم ابو سفیان کو پاؤ تو اسے قتل نہ کرنا. چنانچہ مسلمانوں نے ابو سفیان اور حکیم بن حزام کو مرز زہران کے مقام پر پا لیا. ابن عقبہ بیان کرتے ہیں کہ جب ابو سفیان اور حکیم بن حزام واپس جا رہے تھے تو حضرت عباس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی کہ یا رسول اللہ، مجھے ابو سفیان کے اسلام کے بارے میں خدشہ ہے. یہ ذکر تفصیلی پہلے بھی ہو چکا ہے کہ کس طرح ابو سفیان نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کی تھی اور اسلام کی برتری کا اقرار کیا تھا. بہرحال تو حضرت عباس نے کہا کہ اسے واپس بلا لیں یہاں تک کہ وہ اسلام کو سمجھ لے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کے لشکروں کو دیکھ لے. ایک دوسری روایت میں ابن ابی شیبہ روایت کرتے ہیں کہ جب ابو سفیان واپس جانے لگا تو حضرت ابوبکر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر آپ ابو سفیان کے بارے میں حکم دیں تو اس کو راستے میں روک لیا جائے. ایک دوسری روایت میں ابن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ جب ابو سفیان واپس جا رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے فرمایا، اس یعنی ابو سفیان کو وادی گھاٹی میں روک لو. چنانچہ حضرت عباس نے ابو سفیان کو جا لیا اور روک لیا. اس پر ابو سفیان نے کہا، اے بنی ہاشم، کیا تم دھوکہ دیتے ہو؟ حضرت عباس نے فرمایا، اہل نبوت دھوکہ نہیں دیا دیتے. ایک اور روایت کے مطابق آپ نے کہا کہ ہم ہرگز دھوکہ دینے والے نہیں، البتہ تو صبح تک انتظار کر یہاں تک کہ تو اللہ کے لشکروں کو دیکھے اور اس کو دیکھے جو اللہ نے مشرکوں کے لیے تیار کیا ہے. چنانچہ حضرت عباس نے ابو سفیان کو اس گھاٹی میں روکے رکھا یہاں تک کہ صبح ہو گئی. جب اسلامی لشکر ابو سفیان کے سامنے سے گزر رہا تھا تو اس کا ذکر کرتے ہوئے سبل الہدیٰ والرشاد میں لکھا ہے کہ ابو سفیان کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سبز پوش دستہ نمودار ہوا جس میں مہاجرین اور انصار تھے اور اس میں جھنڈے اور پرچم تھے. انصار کے ہر قبیلے کے پاس ایک پرچم اور جھنڈا تھا اور وہ لوہے سے ڈھکے ہوئے تھے، یعنی زرہ وغیرہ جنگی لباس میں ملبوس تھے. ان کی صرف آنکھیں دکھائی دیتی تھیں. ان میں گاہے بگاہے حضرت عمر کی اونچی آواز بلند ہوتی تھی. وہ کہتے تھے، آہستہ چلو تاکہ تمہارا پہلا حصہ آخری حصے کے ساتھ مل جائے. کہا جاتا کہ اس دستے میں 1000 زرہ پوش تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جھنڈا سعد بن عبادہ کو عطا فرمایا اور وہ لشکر کے آگے آگے تھے. جب حضرت سعد ابو سفیان کے پاس پہنچے تو انہوں نے ابو سفیان کو پکار کر کہا،
آج کا دن خون ریزی کا دن ہے، آج کے دن حرمت والی چیزوں کی حرمت حلال کر دی جائے گی، آج کے دن قریش ذلیل ہو جائیں گے۔ اس پر ابو سفیان نے حضرت عباس سے کہا، اے عباس، آج میری حفاظت کا ذمہ تم پر ہے۔ اس کے بعد دیگر قبائل وہاں سے گزرے، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہوئے، اور آپ اپنی اونٹنے قصبہ پر سوار تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر اور حضرت اسید بن حضیر کے درمیان ان دونوں سے باتیں کرتے ہوئے تشریف لا رہے تھے۔ حضرت عباس نے ابو سفیان سے کہا، یہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر مکہ میں داخل ہوئے، تو آپ نے دیکھا کہ عورتیں گھوڑوں کے منہوں پر اپنے دوپٹے مار مار کر ان کو پیچھے ہٹا رہی تھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے حضرت ابو بکر کی طرف دیکھا اور فرمایا، اے ابو بکر، حسان بن ثابت نے کیا کہا ہے؟ چنانچہ حضرت ابو بکر نے وہ اشعار پڑھے کہ ادم تو بنیتی ان لم تروہا تصیر النقا معاہدہ قدا ینازن الائنت مصرحات یلتمہن بالخمر خمر النساء، کہ میں اپنی پیاری بیٹی کو کھو دوں اگر تم ایسے لشکروں کو غبار اڑاتے ہوئے نہ دیکھو جن کے وادہ کی جگہ قدا پہاڑ ہے، وہ تیز رفتار گھوڑے اپنے لگاموں کو کھینچ رہے ہیں، عورتیں انہیں اپنی اوڑھنیوں سے مار رہی ہیں۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شہر میں وہاں سے داخل ہو جہاں سے حسان نے کہا، یعنی قدا مقام سے۔ قدا عرفات کا دوسرا نام ہے، ایک پہاڑی راستہ ہے جو بیرون مکہ سے اندرون مکہ کو اترتا ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہیں سے مکہ میں داخل ہوئے تھے۔ فتح مکہ کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کا اعلان فرمایا، تو حضرت ابو بکر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، ابو سفیان شرف کو پسند کرتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے گا وہ بھی امن میں رہے گا۔ مکہ فتح کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حب البت کے بارے میں حکم دیا، چنانچہ وہ گرا دیا گیا اور آپ اس کے پاس کھڑے تھے۔ اس پر زبیر بن عوام نے ابو سفیان سے کہا، اے ابو سفیان، حبل کو گرا دیا گیا ہے، حالانکہ تو غزوہ احد کے دن اس کے متعلق بہت غرور میں تھا جب تو نے اعلان کیا تھا کہ اس نے تم لوگوں پر انعام کیا ہے۔ اس پر ابو سفیان نے کہا، اے عوام کے بیٹے، ان باتوں کو اب جانے دو، کیونکہ میں جان چکا ہوں کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا کے علاوہ بھی کوئی خدا ہوتا تو جو آج ہوا وہ نہ ہوتا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کے کونے میں بیٹھ گئے، اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جمع تھے۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن تشریف فرما تھے، اور حضرت ابو بکر تلوار سونتے آپ کی حفاظت کے لیے آپ کے سر پر، یعنی آپ کے سرانے کھڑے تھے۔ غزوہ حنین کے بارے میں ذکر ملتا ہے کہ غزوہ حنین، جس کا دوسرا نام غزوہ حوازن ہے، نیز غزوہ اوطاس بھی کہتے ہیں، حنین مکہ مکرمہ اور طائف کے درمیان مکہ سے 30 میل کے فاصلے پر واقع ایک گھاٹی ہے۔ غزوہ حنین شوال 8 ہجری میں فتح مکہ کے بعد ہوا تھا۔ بیان ہوا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر مکہ فتح کرا دیا، تو سرداران حوازن اور ثقیف ایک دوسرے سے ملے، اور یہ لوگ ڈر رہے تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بھی لڑائی کریں گے۔ مالک بن عوف نصری نے قبائل عرب کو جمع کیا، چنانچہ اس کے پاس حوازن کے ساتھ بنو ثقیف اور بنو نصر اور بنو جشم اور سعد بن بکر اور چند لوگ بنو ہلال میں سے جمع ہو گئے۔ یہ سب لوگ جمع ہو کر اوطاس کے مقام پر جمع ہو گئے۔ اوطاس حنین کے قریب ایک وادی ہے۔ مالک بن عوف نے اپنے جاسوس روانہ کیے تاکہ یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق خبر لائیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اکٹھے ہونے کی خبر سنی، تو آپ نے اپنے اصحاب میں سے ایک شخص عبداللہ بن ابو
حضرت اسلمی کو ان کی طرف خبریں معلوم کرنے کے لیے بھیجا تاکہ ان کی بھی خبر لائیں. اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حوازن کے مقابلے کے لیے کوچ کا فیصلہ کیا اور جنگ کے لیے صفوان بن امیہ اور اپنے چچا داد بھائی نوفل بن حارث سے ہتھیار ادھار لیے. اس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم 12,000 کے لشکر کے ساتھ بنی حوازن سے مقابلے کے لیے نکلے اور علی صبح حنین کے مقام پر پہنچے اور وادی میں داخل ہو گئے. مشرقین کا لشکر اس وادی کی گھاٹیوں میں پہلے سے چھپا ہوا تھا. انہوں نے مسلمانوں پر اچانک حملہ کر دیا اور اتنی شدت سے تیر مارے کہ مسلمان پلٹ کر بھاگے اور بکھر گئے, جس کی وجہ سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف چند صحابہ رہ گئے جن میں حضرت ابو بکر بھی شامل تھے. ابو اسحاق سے روایت ہے کہ ایک شخص براء کے پاس آیا اور کہا, تم لوگ حنین کے دن پیٹھ دکھا گئے تھے. انہوں نے کہا, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے پیٹھ نہیں دکھائی تھی, لیکن جلد باز اور بغیر ہتھیاروں کے لوگ حوازن قبیلہ کی طرف گئے اور وہ تیر انداز قوم تھی. انہوں نے ایسے تیروں کی بارش کی گویا ٹڈی دل ہے, جس کے نتیجے میں وہ اپنی جگہیں چھوڑ گئے. ایسے حالات میں مہاجرین میں سے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ثابت قدم رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے حضرت علی, حضرت عباس بن عبد المطلب اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو اور ابو سفیان بن حارث اور ان کا بیٹا حضرت فضل بن عباس اور ربیعہ بن حارث اسامہ بن زید کا ذکر ملتا ہے. یہ ساتھ تھے. حضرت ابو قتادہ بیان کرتے ہیں کہ جب حنین کا وقت تھا تو میں نے مسلمانوں میں سے ایک شخص کو دیکھا, وہ ایک مشرک شخص سے لڑ رہا تھا اور ایک اور مشرک ہے جو دھوکہ دے کر چپکے سے اس کے پیچھے سے اس پر حملہ کرنا چاہتا ہے کہ اس کو قتل کر دے. تو میں جلدی سے اس کی طرف بڑھا جو ایک مسلمان سے اس طرح دھوکے سے چپٹنا چاہتا تھا. اس نے مجھے مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا اور میں نے اس کے ہاتھ پر وار کیا اور ہاتھ کو کاٹ دیا. پھر اس نے مجھے پکڑ لیا اور اس نے مجھے زور سے بھینچا یہاں تک کہ میں بے بس ہو گیا. پھر اس نے چھوڑ دیا, وہ ڈھیلا پڑ گیا اور میں نے اس کو دھکا دیا. پھر میں نے اس کو مار ڈالا. ادھر یہ حال ہوا کہ مسلمان شکست کھا کر بھاگ گئے, میں بھی ان کے ساتھ بھاگ گیا. کہتے ہیں کہ پھر لوگ لوٹ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جمع ہونے شروع ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص کسی مقتول کے متعلق یہ ثبوت پیش کر دے کہ اس نے اس کو قتل کیا ہے تو اس مقتول کا سامان اس کے قاتل کا ہوگا. میں اٹھا تاکہ اپنے مقتول سے متعلق کوئی شہادت ڈھونڈوں, مگر کسی کو نہ دیکھا جو میرے لیے گواہی دے, اور میں بیٹھ گیا. پھر مجھے خیال آیا اور میں نے اس مقتول کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا. آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے ایک شخص نے کہا کہ اس مقتول کے ہتھیار جس کا یہ ذکر کرتے ہیں میرے پاس ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان ہتھیاروں کو اس شخص نے کہا کہ جس کے پاس یہ ہتھیار تھے, ان ہتھیاروں کے بجائے اس کو کچھ ان کو دینے کے کچھ اور دے کر راضی کر لیں, یعنی کہتے ہیں کہ جو سامان میرے پاس ہے وہ میرے پاس رہنے دیں اور ان کو کچھ اور دے دیں. حضرت ابو بکر وہاں بیٹھے تھے. حضرت ابو بکر نے کہا, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے ایک بزدل کو تو سامان دلا دیں اور اللہ کے شیروں میں سے ایک شخص شیر کو چھوڑ دیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لڑ رہا ہے. حضرت ابو قتادہ کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور آپ نے مجھے وہ سامان دلا دیا. میں نے اس سے کھجوروں کا ایک باغ خرید لیا اور یہ پہلا مال تھا جو میں نے اسلام میں بطور جائیداد بنایا. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ دیکھو, تاریخ سے پتہ لگتا ہے کہ جنگ حنین کے موقع پر جب مکے کے کافر لشکر اسلام میں یہ کہتے ہوئے شامل ہو گئے کہ آج ہم اپنی بہادری کے جوہر دکھائیں گے اور پھر بنو ثقیف کے حملے کی تاب نہ لا کر میدان جنگ سے بھاگے, تو ایک وقت ایسا آیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد صرف 12 صحابی رہ گئے. اسلامی لشکر جو 10,000 کی تعداد میں تھا اس میں بھاگڑ مچ گئی. کفار کا لشکر جو 3,000 تیر اندازوں پر مشتمل تھا آپ کے دائیں بائیں پہاڑوں پر چڑھا ہوا آپ پر تیر برسا رہا تھا, مگر اس وقت بھی آپ پیچھے نہیں ہٹنا چاہتے تھے بلکہ آگے جانا چاہتے تھے.
حضرت ابوبکر نے گھبرا کر آپ کی سواری کی لگام پکڑ لی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ میری جان آپ پر قربان ہو, یہ آگے بڑھنے کا وقت نہیں ہے, ابھی لشکر اسلام جمع ہو جائے گا تو پھر ہم آگے بڑھیں گے. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے جوش سے فرمایا کہ میری سواری کی باگ چھوڑ دو, اور پھر ایڑ لگا دی, لگاتے ہوئے آگے بڑھے, اور یہ کہتے جاتے تھے کہ انن نبی و لا کذب ان ابن عبد المطلب, یعنی میں معود نبی ہوں جس کی حفاظت کا دائمی وعدہ ہے, جھوٹا نہیں ہوں. اس لیے تم 3000 تیر انداز ہو یا 30000, مجھے تمہاری کوئی پرواہ نہیں. اور اے مشرکو, میری اس دلیری کو دیکھ کر کہیں مجھے خدا نہ سمجھ لینا, میں ایک انسان ہوں اور تمہارے سردار عبد المطلب کا بیٹا یعنی پوتا ہوں. آپ کے چچا حضرت عباس کی آواز بہت اونچی تھی, آپ نے ان کی طرف دیکھا اور فرمایا عباس آگے آؤ اور آواز دو اور بلند آواز سے پکارو کہ اے سورہ بقرہ کے صحابیوں, یعنی جنہوں نے سورہ بقرہ یاد کی ہوئی ہے, اے حدیبیہ کے دن درخت کے نیچے بیعت کرنے والوں, خدا کا رسول تم کو بلاتا ہے. ایک صحابی کہتے ہیں کہ مکے کے تازہ نو مسلموں کی بزدلی کی وجہ سے جب اسلامی لشکر کا اگلا حصہ پیچھے کی طرف بھاگا تو ہماری سواریاں بھی دوڑ پڑیں, اور جتنا ہم روکتے تھے اتنا ہی وہ پیچھے کی طرف بھاگتی تھیں, یہاں تک کہ عباس کی آواز میدان میں گونجنے لگی کہ اے سورہ بقرہ کے صحابیو, اے حدیبیہ کے دن درخت کے نیچے بیعت کرنے والوں, خدا کا رسول تمہیں بلاتا ہے. کہتے ہیں یہ آواز جب میرے کان میں پڑی تو مجھے یوں معلوم ہوا کہ میں زندہ نہیں بلکہ مردہ ہوں, اور اسرافیل کا سور فضا میں گونج رہا ہے. میں نے اپنے اونٹ کی لگام زور سے کھینچی اور اس کا سر پیٹھ سے لگ گیا, لیکن وہ اتنا بدکا ہوا تھا کہ جو ہی میں نے لگام ڈھیلی کی تو وہ پھر پیچھے کی طرف دوڑا. اس پر میں نے اور بہت سے ساتھیوں نے تلواریں نکال لیں, اور کئی تو اونٹوں پر سے کود گئے, اور کئی نے اونٹوں کی گردنیں کاٹ دیں, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑنا شروع کر دیا. اور چند لمحوں میں ہی وہ 10000 صحابہ کا لشکر جو بے اختیار مکہ کی طرف بھاگا جا رہا تھا آپ کے گرد جمع ہو گیا, اور تھوڑی دیر میں پہاڑیوں پر چڑھ کر اس نے دشمن کا تہس نہس کر دیا, اور یہ خطرناک شکست ایک عظیم شان فتح کی صورت میں بدل گئی. غزوہ طائف کے بارے میں آتا ہے, طائف مکے سے مشرق کی جانب تقریباً 90 کلومیٹر پہ ایک مشہور شہر ہے اور حجاز کا پہاڑی شہر ہے. یہاں انگور اور دوسرے پھل بکثرت ہوتے تھے. اس جگہ بنو سقیف آباد تھے. حوازن اور سقیف کے پیشتر شکست خوردہ افراد اپنے سردار مالک بن عوف نصری کے ساتھ بھاگ کر طائف ہی آئے تھے, اور یہیں قلعہ بند ہو گئے تھے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین سے فارغ ہو کر اور جیرانہ میں مال غنیمت جمع کروا کر تقسیم فرمایا, اور اسی ماہ شوال یعنی 8 ہجری میں طائف کا قصد فرمایا. جیرانہ مکہ اور طائف کے راستے پر مکہ کے قریب ایک کنواں کا نام ہے, مکہ سے اس کا فاصلہ 27 کلومیٹر تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا کتنے روز محاصرہ کیا تھا اس بارے میں متعدد روایات ملتی ہیں. بعض کہتے ہیں 10 سے کچھ زائد راتیں محاصرہ کیا, بعض کہتے ہیں آپ نے 20 سے کچھ زائد راتیں محاصرہ کیا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 20 دن محاصرہ کیا. ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 30 کے قریب راتیں اہل طائف کا محاصرہ کیا. ابن حشام کہتے ہیں کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 17 راتیں محاصرہ کیا. صحیح مسلم میں حضرت انس سے روایت ہے کہ ہم نے 40 راتوں تک ان کا محاصرہ کیا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں سقیف کا محاصرہ کر رکھا نے طائف میں سقیف کا محاصرہ کر رکھا تھا آپ نے حضرت ابوبکر سے فرمایا, اے ابوبکر, میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ مجھے مکھن سے بھرا ہوا ایک پیالہ پیش کیا گیا, مگر ایک مورخ نے ڈھونکل مارا تو اس پیالے میں جو کچھ تھا سب بہہ گیا. حضرت ابوبکر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نہیں سمجھتا کہ آپ آج کے دن ان سے جس چیز کا ارادہ رکھتے ہیں وہ حاصل کر لیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں بھی ایسا ہی ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہا. چنانچہ تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر نے عرض کی کہ کیا میں لوگوں میں کوچ کا اعلان نہ کر دوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیوں نہیں. تو حضرت عمر نے لوگوں میں کوچ کا اعلان کر دیا, واپس جانے کا اعلان کر دیا. غزوہ تبوک
رجب 9 ہجری میں ہوا. اس کے بارے میں بیان ہے کہ تبوک مدینہ سے شام کی اس شاہراہ پر واقع ہے جو تجارتی قافلوں کی عام گزرگاہ تھی, اور یہ وادی القرا اور شام کے درمیان ایک شہر ہے, اسے اصحاب الاکا کا شہر بھی کہا گیا ہے. اس کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام مبعوث ہوئے تھے. حضرت ابوبکر غزوہ تبوک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک میں بڑا جھنڈا آپ کو عطا فرمایا تھا. حضرت ابوبکر نے غزوہ تبوک کے موقع پر اپنا جو کل مال آن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کیا تھا اس کی مالیہ 4000 درہم تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام کو غزوہ تبوک کی تیاری کے لیے حکم دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ اور دیگر قبائل عرب کی طرف پیغام بھیجا کہ وہ بھی آپ کے ساتھ چلیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمراء کو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے اور سواری مہیا کرنے کی تحریک فرمائی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا انہیں تاکیدی حکم دیا, اور یہ آپ کا آخری غزوہ ہے. چنانچہ اس موقع پر جو شخص سب سے پہلے مال لے کر آیا وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے. آپ یعنی حضرت ابوبکر نے حضرت ابوبکر اپنے گھر کا سارا مال لے آئے جو کہ 4000 درہم تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر سے دریافت فرمایا کہ اپنے گھر والوں کے لیے بھی کچھ چھوڑا ہے کہ نہیں؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑایا ہوں. حضرت عمر بن خطاب اپنے گھر کا آدھا مال لے آئے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے دریافت کیا کہ اپنے گھر والوں کے لیے بھی کچھ چھوڑ کے آئے ہو؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ نصف چھوڑ کے آیا ہوں. اس موقع پر حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے 100 اوقیہ پیش کیے. یہ تقریباً 4000 درہم بنتے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان بن عفان اور عبد الرحمٰن بن عوف زمین پر اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں سے خزانے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں, انہوں نے بہت مال دیا. اس موقع پر عورتوں نے بھی اپنے زیورات پیش کیے, اور حضرت عاصم بن عدی نے 70 وسق کھجوریں پیش کیں جو تقریباً 262 کلو کے قریب بنتی ہیں, نا من اس کے 40 کلو کے قریب, تو ایک من شمار کریں تقریباً کوئی 1500 ایک ٹن سے اوپر بنتی ہیں تقریباً. ڈیڑھ ٹن کے قریب. زید بن اسلم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر بن خطاب کو کہتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا کہ ہم صدقہ کریں, اور اس وقت میرے پاس مال تھا. میں نے کہا آج کے دن میں ابوبکر سے سبقت لے جاؤں گا اگر میں نے ان سے کبھی سبقت لے اگر میں ان سے کبھی سبقت لے جا سکا تو آج کا دن. کہتے ہیں کہ میں اپنا نصف مال لایا, حضرت عمر نے کہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا تو اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ حضرت عمر نے کہا, میں نے عرض کیا کہ اتنا ہی, اور اتنا ہی جتنا لایا ہوں اتنا ہی گھر والوں کو چھوڑ دیا. پھر حضرت ابوبکر وہ سب لے آیا جو ان کے پاس تھا. پھر حضرت ابوبکر آئے تو حضرت عمر کہتے ہیں وہ سب لے آیا جو ان کے پاس تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ابوبکر تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ انہوں نے عرض کیا کہ میں نے ان کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا ہے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کی قسم میں ان سے کسی چیز میں کبھی بھی سبقت نہیں لے جا سکتا. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ایک وہ زمانہ تھا کہ الہی دین پر لوگ اپنی جانوں کو بھیڑ بکری کی طرح نثار کرتے تھے, مالوں کا تو کیا ذکر. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1 سے زیادہ دفعہ اپنا کل گھر بار نثار کیا, حتیٰ کہ سوئی تک کو بھی اپنے گھر میں نہ رکھا. اور ایسا ہی حضرت عمر نے اپنی بساط اور انشراء کے موافق, اور عثمان نے اپنی طاقت و حیثیت کے موافق, الا حاضر قیاس الا قدر مراتب تمام صحابہ اپنی جانوں اور مالوں سمیت اس دین الہی پر قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے. ایک وہ ہیں, پھر آپ فرماتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بیعت کرنے والوں کے بارے میں کہ ایک وہ ہیں کہ بیعت تو کر جاتے ہیں
اور اقرار بھی کر جاتے ہیں کہ ہم دنیا پر دین کو مقدم کریں گے، مگر مدد اور امداد کے موقع پر اپنی جیبوں کو دبا کر پکڑ رکھتے ہیں۔ بھلا ایسی محبت دنیا سے کوئی دینی مقصد پا سکتا ہے؟ اور کیا ایسے لوگوں کا وجود کچھ بھی نفع رساں ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ جب تک مال جو تمہیں پیارا ہے اس کو خرچ نہیں کرو گے، اس وقت تک تمہاری نیکیاں نہیں ہیں۔ حضرت ابوبکر کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر ایک صحابی کو دفن کرنا، اس بارے میں حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ میں غزوہ تبوک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، کہ ایک مرتبہ میں آدھی رات کے وقت اٹھا تو میں نے لشکر کی ایک طرف آگ کی روشنی دیکھی، چنانچہ میں اس کی طرف گیا کہ دیکھوں گے وہ کیا ہے، تو کیا دیکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر اور حضرت عمر ہیں، اور میں نے دیکھا کہ حضرت عبداللہ ذوالجادین مدنی فوت ہو گئے ہیں، اور یہ لوگ ان کی قبر کھود چکے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے اندر تھے، جبکہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر ان کی میت کو آپ کی طرف اتار رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ تم دونوں اپنے بھائی کو میرے قریب کرو، بس ان دونوں نے حضرت عبداللہ ذوالبیجادین کی میت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اتارا، جب آپ نے انہیں قبر میں رکھ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم انی امسیت راضیاً عنہ فارضاً، کہ اے اللہ میں نے اس حال میں شام کی ہے کہ میں اس سے راضی تھا، بس تو بھی اس سے راضی ہو جا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ میں نے اس وقت تمنا کی کہ کاش یہ قبر والا میں ہوتا۔ حضرت عبداللہ ذوالبیجادین کا تعلق بلا بنو مزینہ سے تھا، ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ ابھی چھوٹے ہی تھے کہ ان کے والد فوت ہو گئے، انہیں وراثت میں سے کچھ نہ ملا، ان کے چچا مالدار تھے، اس چچا نے آپ کی کفالت کی حتیٰ کہ آپ بھی مالدار ہو گئے، اور انہوں نے فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کیا، تو ان کے چچا نے ان سے سب کچھ لے لیا، یہاں تک کہ آپ کا تہبند بھی کھینچ لیا، پھر آپ کی والدہ آئیں اور انہوں نے اپنی چادر کو دو حصوں میں تقسیم کیا، اور حضرت عبداللہ نے ایک حصے کو بطور تہبند استعمال کر لیا، دوسرے حصے کو اپنے اوپر اوڑھ لیا، پھر آپ مدینہ آئے اور مسجد میں لیٹ گئے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صبح کی نماز پڑھی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز سے فارغ ہوئے، یہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز سے فارغ ہوتے تھے تو لوگوں کو غور سے دیکھتے تھے کہ کون لوگ ہیں، کوئی نیا آدمی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ کی طرف دیکھا تو انہیں اجنبی سمجھا، اور حضرت عبداللہ سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ حضرت عبداللہ نے اپنا نسب بیان کیا، ایک روایت میں ذکر ہے کہ آپ نے عرض کی کہ میرا نام عبدالعزیٰ ہے، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم عبداللہ ذوالبیجادین یعنی دو چادر والے ہو، پھر فرمایا تم میرے قریب ہی رہا کرو، چنانچہ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمانوں میں شامل تھے اور آپ انہیں قرآن کریم سکھاتے تھے، یہاں تک کہ آپ نے بہت سا قرآن یاد کر لیا، اور آپ بلند آواز شخص تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق کی حج کے موقع پر عمارت کے بارے میں ذکر ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 ہجری میں حضرت ابوبکر صدیق کو امیر الحج بنا کر مکہ روانہ فرمایا تھا، اس بارے میں تفصیل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک سے واپس آئے تو آپ نے حج کا ارادہ کیا، پھر آپ سے ذکر کیا گیا کہ مشرکین
دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر حج کرتے ہیں، وہاں مشرکین بھی ہوں گے اور شرکیہ الفاظ بھی ادا کرتے تھے، اور خانہ کعبہ کا ننگے ہو کر طواف کرتے ہیں۔ تو یہ بات سن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال حج کا ارادہ ترک کر دیا اور حضرت ابوبکر صدیق کو امیر حج بنا کر روانہ فرمایا۔ حضرت ابوبکر صدیق 300 صحابہ کے ساتھ مدینہ سے روانہ ہوئے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ 20 قربانی کے جانور بھیجے، جن کے گلے میں خود آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے قربانی کی علامت کے طور پر گانیاں پہنائیں اور نشان لگائے، اور حضرت ابوبکر خود اپنے ساتھ 5 قربانی کے جانور لے کر گئے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی نے سورہ توبہ کی ابتدائی آیات کا حج کے موقع پر اعلان کیا۔ یہ روایت اس طرح ہے کہ ابو جعفر محمد بن علی سے روایت ہے کہ جب سورہ برات سورہ توبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر کو بطور امیر حج بھجوا چکے تھے۔ آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ، اگر آپ یہ سورت حضرت ابوبکر کی طرف بھیج دیں تاکہ وہاں وہ پڑھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اہل بیت میں سے کسی شخص کے سوا کوئی یہ فریضہ میری طرف سے ادا نہیں کر سکتا۔ پھر آپ نے حضرت علی کو بلوایا اور انہوں نے فرمایا اور انہیں فرمایا کہ سورہ توبہ کے آغاز میں جو بیان ہوا ہے اس کو لے جاؤ، اور قربانی کے دن جب لوگ منا میں اکٹھے ہوں تو اس میں اعلان کر دو کہ جنت میں کوئی کافر داخل نہیں ہوگا، اور اس سال کے بعد کسی مشرک کو حج کرنے کی اجازت نہ ہوگی، نہ ہی کسی کو ننگے بدن بیت اللہ کے طواف کی اجازت ہوگی، اور جس کسی کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی معاہدہ کیا ہے اس کی مدت پوری کی جائے گی۔ حضرت علی بن ابو طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی اسباء پر سوار ہو کر روانہ ہوئے، راستے میں ہی حضرت ابوبکر سے جا ملے۔ حضرت ابوبکر سے حضرت علی کی ملاقات عرش یا وادی زجان میں ہوئی، ایک گھاٹی ہے عرش مدینہ اور مکہ کے درمیانی راستے کی جہاں قافلے پڑاؤ کرتے تھے، اور زجنان مدینہ کے راستے پر مکہ کے نواب میں ایک مقام ہے جو مکہ سے 25 میل کے فاصلے پر ہے۔ بہرحال جب حضرت ابوبکر نے حضرت علی کو راستے میں دیکھا تو کہا کہ آپ کو امیر مقرر کیا گیا ہے یا آپ میرے ماتحت ہوں گے؟ حضرت ابوبکر نے فوراً فرمایا یا عزی کی انتہا ہے کہ کیا اب بھیجا ہے آنسر نے، تو آپ امیر ہوں گے یا میرے ماتحت کام کریں گے، چلیں گے اس قافلے میں؟ حضرت علی نے کہا کہ آپ کے ماتحت ہوں گا میں۔ پھر دونوں روانہ ہوئے۔ حضرت ابوبکر نے لوگوں کی حج کے امور پر نگرانی کی، اور اس سال اہل عرب نے اپنی انہی جگہوں پر پڑاؤ کیا ہوا تھا جہاں وہ زمانہ جاہلیت میں پڑاؤ کیا کرتے تھے۔ جب قربانی کا دن آیا تو حضرت علی کھڑے ہوئے اور لوگوں میں اس بات کا اعلان کیا جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، اور کہا اے لوگوں، جنت میں کوئی کافر داخل نہیں ہوگا، اور اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا، نہ ہی کسی کو ننگے بدن بیت اللہ کے طواف کی اجازت ہوگی، اور جس کسی کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی معاہدہ کیا ہے اس کی مدت پوری کی جائے گی۔ اور لوگوں کو اس اعلان کے دن سے 4 ماہ تک کی مہلت دی تاکہ ہر قوم اپنے امن کی جگہوں یا اپنے علاقوں کی طرف لوٹ جائیں، پھر نہ کسی مشرک کے لیے کوئی عہد یا معاہدہ ہوگا اور نہ ذمہ داری سوائے اس عہد یا معاہدے کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کسی مدت تک ہو، یعنی جس معاہدے کی مدت ابھی باقی ہے۔ ان معاہدوں کے علاوہ کوئی نیا معاہدہ نہیں ہوگا، اس کا مقررہ معاہدہ مدت تک پاس کیا جائے گا، اس معاہدے کا جو عام سلم سے ہوا تھا۔ پھر اس سال کے بعد نہ کسی مشرک نے حج کیا اور نہ کسی نے ننگے بدن طواف کیا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر عرفہ کے مقام میں آئے اور آپ نے لوگوں کو خطاب کیا، جب آپ خطاب کر چکے تو میری طرف متوجہ ہو کر فرمایا اے علی، کھڑے ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچاؤ۔ بس میں کھڑا ہو گیا اور میں نے انہیں سورہ برات کی 40 آیات سنائی۔ پھر وہ دونوں حضرت علی حضرت ابوبکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ یہ ذکر تو ابھی چلے گا، اس وقت میں ایک مرحومہ کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، گزشتہ جن کی وفات ہوئی ہے ان کا جنازہ بھی انشاءاللہ پڑھاؤں گا۔
محترمہ امت اللطی خوشی صاحبہ جو کینیڈا میں تھیں، اور شیخ خوشید احمد صاحب مرحوم اسسٹنٹ ایڈیٹر الفضل روا کی اہلیہ تھیں، 95 سال کی عمر میں گزشتہ دنوں ان کی وفات ہوئی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسیہ تھیں۔ آپ حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابہ حضرت میاں فضل محمد ہرسیاں والے کی پوتی حضرت حکیم اللہ بخش صاحب مدرس تروان ڈیوڑی حضرت اما جان کی نواسی، اور مکرم میاں عبدالرحیم دیانت صاحب درویش قادیان رام نبی گم صاحب کی بڑی بیٹی تھیں۔ نصرت گرلز ہائی اسکول قادیان سے انہوں نے مڈل پاس کیا، پھر جامعہ نصرت میں 43 یا 44 میں داخلہ لیا، 2 سال پڑھا جامعہ نصرت میں، پھر پرائیویٹ پڑھ کر ادیب عالم کا امتحان پاس کیا۔ ان کی شادی شیخ خورشید احمد صاحب اسسٹنٹ ایڈیٹر الفضل سے ہوئی تھی جیسا کہ میں نے بیان کیا، اور ان کا نکاح خلیفہ مسیح ثانی نے مسجد مبارک میں پڑھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو 3 بیٹوں اور 2 بیٹیوں سے نوازا ہے۔ عبدالباسط شاہ صاحب مربی سلسلہ کی بہن تھیں جو یہاں ہیں آج کل، اور لندن میں بھی کام کرتے رہے ہیں بڑا عرصہ، یہ افریقہ میں بھی رہے ہیں باسط صاحب۔ ان کے پوتے بھی ایک بقاسم خورشید مربی سلسلہ ہیں امریکہ میں، اچھا علمی خاندان ہے یہ۔ ایک بہن ان کی امت الباری ناصر صاحبہ بھی ہیں، وہ بھی علمی خدمات انجام دیتی ہیں۔ امت الطیف صاحبہ نے 13 سال کی عمر سے لجنہ معلہ کے مختلف عہدوں پر خدمات ادا کرنی شروع کیں، اور آپ کی خدمات کا سلسلہ 70 سال تک جاری رہا۔ آپ کو حضرت خلیفہ مسیح ثانی کی ہدایات، حضرت ام المومنین حضرت سیدہ نصرت جہاں بیگم صاحبہ کی سرپرستی اور مختلف بزرگوں کی نگرانی میں کام کرنے کی توفیق ملی۔ قادیان میں خدمات کی توفیق ملی، پھر تقسیم برصغیر کے بعد خلیفہ مسیح ثانی اور حضرت چھوٹی آپا اور مرحومہ کے ارشاد پر مہاجرات کی انچارج کی حیثیت سے خدمت کی توفیق ملی۔ اسی طرح مختلف حیثیتوں سے لجنہ خدمت کی توفیق پائی، لمبا عرصہ شیخ سیکرٹری ارشاد بھی رہیں، مدیرہ مصباح 1979 سے 1986 تک رہیں، 1986 سے آپ کینیڈا مقیم تھیں، وہاں بھی لجنہ اماع اللہ کی اعزازی مشیر رہیں، تصنیف و اشاعت میں تاریخ لجنہ اماع اللہ کی ابتدائی 4 جلدیں المصاحبی اور الازہار مرتب کرنے میں بھرپور معاونت کی توفیق پائی، اور چھوٹی آپا کے ساتھ 44 سال کام کرنے کی سعادت ملی۔ آپ کے اماع اور نگرانی میں ناصرات الحمدیہ کا سب سے پہلا اجتماع ہوا، ضمت الطیف صاحب جب سیکرٹری ناصرات تھیں، آپ نے اپنے خاوند شیخ خورشید صاحب کی معیت میں راہ ایمان اور جماعت احمدیہ کی مختصر تاریخ مرتب کی۔ ان کے بیٹے لائق احمد خورشید کہتے ہیں کہ والدہ صاحبہ مرحومہ نے اپنے گھر میں تمام بچوں کو ایک گہرا سبق یہ سکھایا تھا کہ اگر جماعت یا خلافت کے خلاف کوئی بات ہو تو اسے بالکل نہ سننا، اور اگر کان میں بات پڑ بھی جائے تو اس کو بالکل نہیں دہرانا اور منہ پر نہیں لانا، چونکہ اللہ تعالیٰ کی خاص تائیدات جماعت اور خلافت کے ساتھ ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ہر ابتلاء اور فتنے کے بعد خدا تعالیٰ کے نشانات جماعت کے حق میں ظاہر ہوتے ہیں، اس لیے تم لوگ بلا وجہ شامل نہ ہو جانا فتنے میں۔ پھر لکھا ہے کہ آپ جماعت کی ایک چلتی پھرتی تاریخ تھیں، بہت ملنسار، سب کا بھلا چاہنے والی، متوکل، خدمت خلق کا بہت شوق تھا، اور بہت سے نئے آنے والے مہاجر خاندانوں کو بسانے میں سرگرمی سے حصہ لیتی تھیں، وہ جو قادیان میں آتے تھے، کینیڈا میں آتے تھے۔ پھر ان کے ایک بچے نے لکھا ہے کہ ہماری امی جان کو خلافت سے والہانہ عشق تھا، ہر وقت ہم سب کو
خلیفہ وقت کے لیے دعاؤں کی تاکید اور یاد دہانی کرواتی تھیں، بے انتہا پابند نمازوں کی، بے انتہا پابند اور اہتمام سے ادا کرتی تھیں۔ جمعہ کا دن ایک دن کا، ایک عید کا دن ہوتا تھا۔ قرآن مجید سے عشق کے بارے میں کہتی ہیں کہ بے شمار بچوں کو قرآن مجید پڑھایا اور صحیح تلفظ سے ادا کرنے پر تاکید کیا کرتی تھیں۔ ان کے پوتے وکاس خورشید مربی سلسلہ جو ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ دعا اور پڑھائی کی طرف توجہ دلاتی تھیں، جماعت کی تاریخ کے حوالے سے کہانیوں کے ذریعے بچوں کو جماعت کی تاریخ سکھاتی تھیں اور تاکہ ان کی بہتر رنگ میں تربیت ہو۔ ان کی ایک پوتی کہتی ہیں کہ دادی اماں کو 9 پوتیاں نصیب ہوئیں، انہوں نے نہ صرف ہم لڑکیوں کی ترتیب تربیت کی کہ ہم لجنہ مائلہ کے خادمہ بنیں، بلکہ ادب اور آداب اور صحیح پردے کیسے کرنا ہے، گھر کی دیکھ بھال، مہمان نوازی، سلائی، اردو میں لکھنا پڑھنا، ان ساری چیزوں کے بارے میں ہمارے لیے مستقل رہنما تھی۔ جیسے جیسے ہم بالغ ہوئے، انہوں نے ہمیں اپنے شوہروں اور سسرال والوں کو اچھا خیال رکھنے کی ترغیب دی، اور بہت خوش ہوتی جب ہم انہیں بتاتے کہ ہم نے اپنے سسرال کے ساتھ وقت گزارا ہے۔ ان فرائض کے ساتھ انہوں نے ہمیں اچھی طرح سے تعلیم یافتہ بننے اور کیریئر بنانے کی ترغیب بھی دی۔ سالگرہ، نام منانے جیسی جو ہے غیر اسلامی چیزیں، ان چیزوں پر مضبوطی سے قائم تھیں، لیکن انہوں نے سالگرہ اور خاص مواقع کو یادگار بھی بنایا، کیونکہ وہ ہمیشہ ہمیں ایک فیملی کی طرح طور پر اکٹھے حمد و ثنا کی نظم پڑھنا اور باجماعت دعاؤں کے لیے کہتی تھیں۔ پھر یہ کہتی ہیں کہ کینیڈا میں بطور احمدی مسلمان آپ ہماری پرورش کا ایک لازمی حصہ تھیں، اور انہوں نے ہمیں سکھایا کہ ہم نے اپنے ایمان اور مغربی معاشرے کو کس طرح ہم آہنگ طریقے سے متوازن کرنا ہے، اس بارے میں سکھایا۔ تو یہ ہے ماؤں اور بزرگوں کا کام کہ جو نئی نسل کو سنبھالنے کے لیے ضروری ہے، کس طرح تربیت کرنی ہے نئی نسل کی، ان کو دین بھی سکھانا ہے اور اس معاشرے میں رہتے ہوئے بغیر کسی اساتذہ کم طریقے ان کو اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی طرف توجہ بھی دلانی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، ان کی اولاد کو، ان کی نسل کو نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله